नाजरीन, बैन अल-अक़वामी सतह के ऊपर पाकिस्तान का भी जियो स्पेशल सर्वे हुआ है, सेटेलाइट्स के ज़रिए भी उन्होंने मालूमात की हैं और बैन अल-अक़वामी जो इदारा तवानाई है वो भी बड़ा डिटेल्ड सर्वे करता रहता है। अब इशू ये है कि वर्ल्ड के अंदर जो है एक स्ट्रेटेजिक शिफ्ट आ रही है। हुआ कुछ इस तरह से है कि अमेरिका के अंदर भी उनको मालूम है कि कुछ अरसे के अंदर मुतबादिल तवानाई के ज़राए आ जाएंगे, तो तेल, गैस और दीगर जो आप समझें कि मादनी तेल और इस तरह की जिसे आपके फॉसिल फ्यूल रिलेटेड जो चीज़ें होंगी उनकी रिडंडेंसी शुरू हो जाएगी। आज नहीं होगी, 10 साल के बाद, 20 साल के बाद टेक्नोलॉजी इतनी चेंज हो जाएगी कि ये तमाम चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता रिडंडेंट हो जाएंगी। अब उनको इस बात का पता है। तो आप समझें कि अगर आपने तेल जो है ज़ेरे ज़मीन रह गया, मादनी तेल, आपने उसे ना निकाला वक्त पर, तो बाद में टेक्नोलॉजी ऐसी आ जाएगी जिसको मादनी तेल की ज़रूरत ही नहीं होगी, तो ये सारी रिसोर्सेज वेस्ट हो जाएंगी। देखें, ये बड़ा इंटेलिजेंट आदमी है डोनाल्ड ट्रंप, आप याद रखें। ये क्लीन एनर्जी के मुखालिफ नहीं है बिल्कुल। जो लोग तस्वुर कर रहे हैं ना, वो गलत समझ रहे हैं। उन्होंने अपने मुल्क की इकॉनमी को सामने रख के सोचना है ना। मतलब वो वैसे भी आम हालात के अंदर भी उन्होंने अपना जो ऑयल की प्रोडक्शन होती है ना, वो एक ख़ास लेवल पे मेंटेन करनी होती है, क्योंकि अमेरिका इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ ऑयल। आपको पता है इस बात का? लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और उसके पास सबसे बड़ा रिजर्व है जो वो खुद क्लेम कर रहा है। ठीक है, वैसे कुछ लोग कहते हैं कि रूस के पास सबसे बड़ा रिजर्व है, लेकिन अमेरिका क्लेम कर रहा है कि सबसे बड़ा रिजर्व उनके पास है। उनका क्लेम है, लेट्स टेक इट एज ट्रू क्लेम। ठीक है, फॉर द मोमेंट लेट्स टेक इट एज अ ट्रू क्लेम। तो वो कहते हैं कि ड्रिल बेबी ड्रिल, इसके माने क्या है कि वो चाह रहे हैं कि जितने तेल के, मादनी तेल के, मादनी गैस के वसाइल हैं वक्त पर निकल आएँ, ताकि वो टाइम जब ये सारी गाड़ियाँ ऑब्सोलीट हो जाएं जो तेल और ईंधन पे चलती हैं, उससे पहले वो तेल को बेहतरीन कीमत के ऊपर बेच भी सकें और उसका बेहतरीन इस्तेमाल भी कर सकें। अब प्रॉब्लम पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम ये है कि अगर हमने अपना सारा तेल प्रोड्यूस कर दिया अपने इंडिजिनस रिसोर्सेज से, अगर हमने सोचा कि आज से हम बाहर का कोई तेल एक कतरा भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, अपनी इंडिजिनस रिसोर्सेज को इस्तेमाल करेंगे, तो विद इन 5 ईयर्स पाकिस्तान का पूरा तेल का ज़ख़ीरा ख़त्म हो जो ज़ेरे ज़मीन। नहीं पता था आपको? ये मैंने आपको बता दिए। और कितनी बातें बताऊँ आपको? सही है, ये आपको सर्वेस के ज़रिए पता लगेगा। हाँ, इफ़ मिरेक्युलसली यू समहाउ फाइंड ए न्यू रिजर्व, दैट्स एन अदर थिंग। लेकिन जो अभी, क्योंकि ये लोग इस अगर मगर में नहीं पढ़ते, या अगर मगर के अंदर आप पढ़ते हो, अगर मगर, अगर मेरी शादी फलां लड़की से हो जाए तो मेरी किस्मत बदल जाएगी, अगर मैं फलां का घर दामाद बन जाऊं तो मेरी किस्मत बदल जाएगी, ये सोच आपकी है, दुनिया की नहीं है। सही है ना? नाउज़ुबिल्लाह, किस्मत आप इन चीज़ों से नहीं बदलती ही। किस्मत तो मेरे रब के हाथ में है, वो जिसको मर्जी दे दे। और सवाल भी आप नहीं करें, जो मेरे रब की मर्जी जिसको दे दे। तो बुनियादी बात यह है कि आपके तेलो गैस के ज़खायर एक और जगह से भी मिले, आपको नहीं बता रहे, पख्तूनख्वा से। आपको नहीं पता था, मैंने बता दिया। सब चीज़ मैं बता दूं, सब बता दूं? अब नहीं बताऊंगा। आगे चलेंगे और इस टॉपिक के ऊपर डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान अपनी ऑयल प्रोडक्शन को बूस्ट करना चाह रहा है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब फारूक अफजल साहब, जो कि KCCI के MC मेंबर भी हैं। इसके अलावा बहुत सी ताजर सनतकार तंजीमों के अंदर अहम ओहदों के ऊपर फाइज रहे भी हैं और हैं भी। वेलकम करता हूँ सर आपको। जी, बहुत शुक्रिया अली भाई। देखिए, आज के मौजू के ऊपर आपको बुलाने का मकसद ये है कि आप दुनिया घूमे हुए हैं, आपने दुनिया को देखा हुआ है और आप एनर्जी लैंडस्केप से वाकिफ़ हैं दुनिया की। और ये जितने एनर्जी पावर हाउसेस का मैंने आपसे नाम लिया, इन ममालिक में आप जा चुके हो। इवन के एशिया के जो लीडिंग एनर्जी के, हमारे पाकिस्तान में लोग नहीं जानते, बट मलेशिया इज़ ऑल्सो वन ऑफ द लीडर्स इन द फील्ड ऑफ एनर्जी इन साउथ ईस्ट एशिया। ठीक है, हमारे रीजन को साउथ ईस्ट एशिया कहा जाता है, हम अपने आप को इंडिया के साथ जोड़ लेते हैं, लेकिन साउथ ईस्ट एशिया बड़ा वास्ट है। बात यह है कि आपके नॉन कंफर्म्ड रिजर्व जो है ना, उनको जब आप टैप करने जाएंगे, अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे, तो मेरे ख्याल से यू आर फॉलोइंग द इंटरनेशनल एनर्जी पॉलिसी। एम आई करेक्ट? जी जी। तो आपकी इसके बारे में क्या राय है? डू यू थिंक वी शुड फॉलो सूट और वी शुड ट्राई टू कीप आवर स्ट्रेटेजिक रिजर्व हियर अंडर द सरफेस ऑफ द अर्थ विदाउट टचिंग इट? क्या कहते हैं आप?
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے علی بھائی، بات یہ ہے کہ آپ نے جو بات کی شروع میں اپنے انٹرو میں کہ جی پاکستان کے پاس جو وسائل ہیں آئل کے، وہ پرابلی شاید صرف 5 سال کے لیے اگر استعمال کرنا شروع کریں. یہ اس کا حساب کتاب لگانا ابھی ضروری ہے کہ 5 سال کے لیے کتنے اللہ نے اس ملک کو جتنے بھی جو وسائل دیے، معدنی وسائل دیے ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ اس سے کہیں زیادہ ہے جس کا ہم نے آج تک استعمال نہیں کیا. بدقسمتی آپ دیکھیں، میں صرف اس کی تمہید باندھ رہا ہوں کہ پاکستان کے پاس وی آر دا 4th لارجسٹ آف ہیونگ کول ریزروز ان دا ورلڈ. ہمارے پاس 81 بلین میٹرک ٹن کے کول کے ریزروز ہیں دنیا میں. لیکن وہ بھی ریڈنڈنٹ ہو گئے نا اس وجہ سے، میں بتا رہا ہوں کیونکہ وہ ہمیں ٹیپ کرنے چاہیے تھے 70s میں. ایگزیکٹلی میں اسی پہ آ رہا تھا. دیکھیے آپ یہ دیکھیں کہ دنیا میں سب سے زیادہ ریزرو جو ہیں وہ رشیا کے پاس ہیں کول کے 270 بلین میٹرک ٹنز کے. انہوں نے دنیا بھر میں اپنے پاس بھی، دنیا نے جہاں جہاں کول کے تھے انہوں نے اس سے انرجی پیدا کی، سستی بجلی پیدا کی، اور اس سے انہوں نے فائدہ اٹھایا، اپنی انڈسٹری کو سستی بجلی مہیا کی. ہمارے یہاں پرابلم کیا رہا؟ دیکھیے ہمارے یہاں جان بوجھ کے آئل ڈرلنگ نہیں کی گئی. جان بوجھ کے بتا رہا ہوں آپ کو میں. ایک تو ویژن کی کمی، سیکنڈلی مافیا کا یہاں وجود ہونا کہ آئل باہر سے آنا چاہیے. کیا ہمارے پاس وہ وسائل؟ اگر ہم یہ کہہ سکتے ہیں، بھٹو صاحب نے کوئی یاد ہو جب ایٹم بم بنانے کی بات آئی تھی، ہم گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹم بم ضرور بنائیں گے. تو کیا ہم گھاس کھا کے اپنے معدنی وسائل کو استعمال نہیں کر سکتے تھے؟ کیا ہم تیل نہیں نکال سکتے تھے جو کہ ایک دفعہ کا کام تھا؟ اس کے بعد آپ اس وسائل سے اس پاکستان میں آپ کیا، یعنی کہ میں سمجھتا ہوں کہ ترقی لا سکتے تھے. اچھا، یہ آئل ایکسپلوریشن بلاکس بھی جو ہیں یہ آپ کو پتہ ہے نیلام ہوتے ہیں، اور انفارچونیٹلی آئی ڈونٹ نو ویدر آئی شوڈ بی سیئنگ اٹ، اس کا بینیفٹ بھی بہت زیادہ باہر کی کمپنیوں کو ہوا ہے. پاکستان میں بھی ہوا ہے، ایسی بات نہیں، لیکن ہمارے کتنے انہوں نے کھودے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ہم نے کتنے لوگوں کو موقع دیا جائے آپ آئیں ڈرلنگ کریں، اتنے پرسنٹ پہ ہم سے آپ لے لیں، اور جتنا بھی ہوگا آئل کا جو باقی ہمیں. دیکھیں ہم نے دیکھو ان کا ہوتا ہے ہٹ اینڈ ٹرائل. وہ کیا کرتے ہیں، ایک ٹائم کے اوپر پوری دنیا میں بہت سارا پورٹ فولیو بنا لیتے ہیں، اس میں پھر وہ پریورٹائز کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے بہت دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ ایکسپلوریشن بلاک پہ وہ آتے ہی نہیں، کیونکہ باری نہیں لگتی آپ کی. میں نے سنا ہے ایسے، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے پاس بڑے اچھے مواقع تھے. انفارچونیٹلی ہماری جو فورن پالیسی رہی وہ کبھی بھی رشیا اس طرف نہیں رہی ہماری. ٹھیک ہے، ہم رشینز کو استعمال کر سکتے تھے آئل اینڈ گیس کی ایکسپلوریشن کے لیے. آپ کی اطلاع کے لیے اور ہمارے عوام کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ پاکستان کی جو OGDC بنی تھی وہ رشیا ہی کی وجہ سے بنی تھی. پاکستان کی پہلی جو آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن تھی ایکچولی اٹ واز سوویت یونین ایٹ دیٹ ٹائم، دے ڈیڈ دیٹ، اور ہم نے OGDC قائم کیا تھا. They had all the technology. Yes, they have all the technology and they could have helped us a lot, I tell you. لیکن بدقسمتی کیا ہے کہ ہم نے ان کو موقع نہیں دیا کہ پاکستان میں آ کے وہ یہ کام کریں، آئل ڈرلنگ کریں اور آئل نکال کے دیں ہم کو، اور گیس نکال کے دیں. آپ دیکھیں کہ اس وقت دنیا میں سب سے بڑا جو ایکسپورٹر ہے گیس کا، دیٹ از رشیا. سیکنڈ لارجسٹ آئل پروڈیوسنگ کنٹری ہے آفٹر سعودی عرب ناؤ، یو نو رشیا جو ہے. ٹھیک ہے، اور مائنڈ یو کہا جا رہا ہے کہ they still have their strategic reserve intact in Siberia. Exactly. And perhaps that region that you were talking about in the north of Russia. مجھے بھی نام یاد نہیں آ رہا. بالکل. آپ دیکھیے ہمارے پاس بھی اسی طرح کے وسائل ہیں، لیکن بدقسمتی کہ ہم نے 70 سال میں کبھی اس پہ توجہ نہیں دی فار سم ریزنس کہ جن کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہے، جو ہم نے یہاں بیٹھ کے پروٹیکٹ کیے باہر کے ملک والوں کے لیے، کیونکہ ان کا آئل یہاں بکنا ضروری تھا، ان کے لوگوں کا یہاں آنا ضروری تھا. ہم نے اپنے کوئلے تک کو جو ہے نا ہم نے ایکسٹریکٹ نہیں کیا تھا. دیکھیں ہم نے مائننگ نہیں کی اس کی. آج جب دنیا کوئلے سے ہٹ رہی ہے تو ہم نے کہا ہاں جی اب آؤ جب کوئلہ نکالو ہم اس سے بجلی پیدا کریں. نہیں، لیکن آپ مجھے اب صحیح بتائیے گا. جی مجھے یہ بتایا گیا ہے کہ یہ کوئلے کی جو کان ہے یہ کو آج نہیں ملی، یہ کان بہت پہلے لوگوں کو پتہ لگ گیا تھا یہ تھر کے مقام پہ موجود ہے. ہم اسے ایکسپلائٹ نہیں کرنا چاہ رہے تھے یا کر نہیں پا رہے تھے، واٹ ایور دا ریزن آئی ڈونٹ نو. But people say that maybe we would have known about it maybe in the 60s or 70s or whenever. I'm not really sure, but لوگوں ہمیں پتا تھا. ایسا لوگ کہتے ہیں، ہو سکتا ہے غلط. بالکل نہیں، غلط نہیں کہتے. ہمارے پاس یہ ذخائر ابھی کی نہیں ہے. میں تو بہت کئی سالوں سے پڑھتا آ رہا ہوں کہ جی ہمارے پاس ذخائر ہیں کوئلے کے، صرف پڑھنے کی حد تک، لیکن ہم نے کبھی اس کو ایکسپلائٹ کیا نہیں کیا نا کبھی ہم نے. ریزن کیا ہے کہ دیکھیے اگین پاکستان گل ویلے دی نہیں تھے تھیلے دی. سر اب وہ ویلے کی گل تھی نا، ٹائم نکل گیا. ابھی دیکھیں ہم کیا مسئلہ کیا ہے. آئل پاکستان میں بہت اللہ تعالیٰ کے حکم سے سمندر کے، پاکستان کے سمندر، دیکھیے ہم جو ہے نا پرابلم یہ ہے، میں نے سنا ہے، ہم دیکھیے ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے آقاؤں سے پوچھے بغیر یہ کام نہیں کر سکتے. دیکھیے ہمیں الاؤ نہیں تھا کوئلے کو ایکسٹریکٹ کرنا، ہمیں الاؤ نہیں ہے کہ آئل اینڈ گیس کی ڈرلنگ کرنا. ہم جن کے انٹرسٹ کا تحفظ کر رہے ہیں بیٹھ کے، ان کا آئل لانا بہت ضروری ہے یہاں پر، چاہے کوئی ملک بھی ہو وہ. ٹھیک ہے، ہمیں وہ محکوم
वैक्यूम बनाना बहुत ज़रूरी था कि भाई ये हमेशा देखो सर, मोहताज मैं आपसे फिर रहें, एक- हमारा अब आप- मोहताज रहें। अब हम आप खुल मोहताज के हैं बात उनके। कर रहे हैं तो थोड़ा और खुल के बात कर लेते हैं। जी। प्रॉब्लम एक और वनरेबिलिटी भी है। इशू ये है कि इस वक्त ऑयल और गैस रिजर्व्स जो याद रखें जो कंफर्म्ड रिजर्व्स है, माइंड यू ऐसे बहुत सारे हैं जी, जी। जो ज़ेरे ज़मीन है और हमें अभी तक उनका पता नहीं है, आपको पता है उसके लिए ड्रिल करना पड़ता है। जी जी बट ये है कि जो अभी तक कंफर्म्ड हैं दे आर इन द लार्जेस्ट प्रोविंस बाय एरिया, और वो चूँकि थोड़ा सा आपको पता है हालात का, तो ऐसा तस्वुर किया जा रहा है कि वहाँ के इनहेरेंट पॉलिटिकल सिस्टम की वजह से हम उसे पूरे तरीके से एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे। आई डोंट नो टू व्हाट डिग्री दैट इज़ ट्रू, बट ऐसा कहा जाता है कि वहाँ पर जो पॉलिटिकल रियलिटीज़ हैं उसकी वजह से हम इतने मैसिव स्केल पे एक्सप्लोर नहीं कर पा रहे। एम आई करेक्ट और एम आई रॉन्ग? आई डोंट नो। देखें, हमारे पास तौजीहात बहुत होती हैं अली भाई कि यार इस रीज़न से हम नहीं कर रहे, उस रीज़न से नहीं कर रहे। जब विलिंगनेस होती है ना, तो जो रियासत होती है दे कैन डू एनीथिंग, आई टेल यू नो देयर इज नो रीजनिंग देन, यू नो जब करना है तो करना है, लेकिन जब नहीं करना तो वी हैव सो मेनी रीजंस कि यार अच्छा, इस आई वजह हैव आल्सो हर्ड कि ये जो इंतहाई डिस्टर्ब्ड एरिया पख्तूनख्वा का है अलॉन्ग विद द अफगान बॉर्डर ट्राइबल एरियाज है, यहाँ पर एक्सप्लोरेशन की गई है और अच्छा रीजनेबल ब्लॉक मिला है। आई एम नॉट श्योर कि एक होगा, बहुत सारे होंगे आई एम श्योर, लेकिन मिला है। आर यू प्रिवी टू दिस इन्फो? यस बिल्कुल एग्जैक्टली। लेकिन पाकिस्तान में आपको पता है सबसे अभी जो ऑयल प्रोड्यूसर कहाँ से हो रहा है, यू नो दैट? नहीं यार, सिंध के अंदर से हो रहा है, ठीक है। बलूचिस्तान में तो हम जा ही नहीं रहे एक्सप्लोर करने के लिए। सिंध सबसे ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस कर रहा है इस वक्त। गैस हाँ, गैस के बारे में जी जी, बात ये है कि क्या हमने मजीद उनको एक्सप्लोर किया? जब मुझे पता हो कि यार ये ऐसा ब्लॉक है कि यहाँ से मजीद हो सकता है उसके कुर्बो जवार में, क्या हमने दोबारा कोशिश की? देखिए, हमने उन कंपनीज को लाना है जो कि एक्सपर्ट हैं इस चीज़ में। हमारे पास तो ना पैसा है, ना कैपेसिटी है, ना कैपेबिलिटी हमारे पास है कि जी हम ऑयल गैस। ये बात तो सख्त की है आपने, सख्त बात की है, लेकिन बात में बहुत वजन है। उसकी वजह ये है कि इफ़ यू आर गोइंग टू बोरोड, जब मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ इसके ये माने नहीं होते कि आप किसी से उधार ले रहे हो। बोरोड के ये भी माने होते हैं किसी और की एक्सपर्टीज़, किसी और की प्रोविस, किसी और की इन मशीनरी आप यूज़ करके काम कर रहे हो, वो भी बोरोड में ही आ जाएगा। लेकिन जस्ट फॉर डिफाइनिंग द होल थिंग। और देखें नाजरीन, इस सतह की बात तो आपको पाकिस्तान में कम ही होती हुई मिलेगी माजरत के साथ, क्योंकि तेल और गैस के ज़खायर के मुतल्लिक हमें सिर्फ एक डायलॉग याद है, उसके आगे तो डायलॉग कोई याद नहीं। लेकिन आज जिस मौजू के ऊपर मैं और फारूक अफजल साहब बात कर रहे हैं ये वाकई में बड़ी अहमियत रखता है। और ऐसी बात नहीं, कोई बता रहा हूँ, वसाइल पाकिस्तान के पास हैं लेकिन किसी और नौइयत के हैं। आए इस पर भी डिस्कस कर लेते हैं कि क्या ऑयल एंड गैस ही सिर्फ एक अकेली रिसोर्सेज हो गई? अभी देखें फारूक अफजल साहब, दुनिया का बदलता इकोनॉमिक क्लाइमेट है और रिसोर्स क्लाइमेट भी है। एक दौर में मुझे याद है बांग्लादेश के अंदर जूट बैग्स बनते थे, तो जूट को बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स समझा जाता था और बांग्लादेश के लोग, बंगाली लोग कहते थे कि साहब हमारे साथ ज़्यादती हो रही है, हमारे जूट बैग्स यूज़ किए जा रहे हैं, हमारी जूट इज़ बिहाइंड द एंटायर प्रोडक्टिव सेक्टर, एग्रीकल्चर प्रोडक्टिव सेक्टर ऑफ पाकिस्तान, मगरबी पाकिस्तान। तो इसी तरह अगर आप इसको देखें तो आज भी आई थिंक वी शुड स्टार्ट काउंटिंग आवर ब्लेसिंग्स, but we should count our blessings in the way they have been given to us. Look, we are an extremely fertile land. पाकिस्तान जो है ये आप पता होगा, बहुत सारे लोग इससे वाकिफ़ हैं, इसको इंडस वैली कहा जाता है, सिंधु घाटी कहा जाता है। उसकी वजह यह है कि दुनिया में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन कहीं पर भी हो रही है, चाहे कैलिफोर्निया में हो रही है, चाहे वो इजिप्ट में हो रही है जो मैं जिक्र कर रहा था ब्रेक के अंदर, या इसके अलावा अगर आप दरिया दजला को देख लें, इफरीत को देख लें, यहीं ये वैलीज़ हैं सारी। इसी तरह यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन फोकस है, लेकिन जो हमारा पहाड़ी इलाका उसमें ऑयल एंड गैस रिसोर्सेज हैं। चलें, कमिंग बैक टू दैट, अब ये बोलते हैं कि साहब हम एक्सप्लोरेशन ब्लॉक्स, लेकिन लेट्स से कि अगर हम एक्सप्लोर नहीं करते, हम पंप आउट नहीं करते और 10 ईयर्स के बाद भी लूज वैल्यू, तेल गिरना शुरू हो जाता है, जो डिक्लाइन करेगा आपको पता है, उनकी प्रेडिक्शन यही है कि ऑयल प्राइसेस ड्रॉप होंगी, ये आपने सुनी होंगी उनकी बातें, और वो कह रहे हैं हम गिराना भी चाह रहे हैं ताकि ज्यादा ज्यादा हम बेच सकें, डिमांड सप्लाई। बिल्कुल। तो इस जिम्न में मैं चाहूंगा थोड़ा सा आप हमें एक्सप्लेन करें कि किस तरह से हमें एक्सपेडाइट करना चाहिए या मैनेज करना चाहिए। देखिए, मैंने पहले अर्ज़ किया कि मैं देखिए हम किसी मुल्क के ख़िलाफ़ नहीं है, चाहे वो कोई भी कंट्री हो, हमें देखना ये है कि कौन सा मुल्क जो है वो हमारे इकोनॉमिक इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है हमारे साथ मिलके, कौन सा मुल्क हमारे लिए बेहतर है, हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के लिए, हमारी इन्वेस्टमेंट के लिए, हमारी ट्रेड के लिए, हमारे मुल्क की माशी हालत को बेहतर करने के लिए। चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो रशिया हो, चाहे वो चाइना हो, चाहे वो इंडिया हो, चाहे वो हमें अपना वी हैव टू लुक आफ्टर आवर इंटरेस्ट।
اکنامک انٹرسٹ. دیکھیے آج کا دور ہے علی بھائی, آپ کی جو معاشیت ہے نا, سب سے بڑا دور وہ ہے. پہلے چلے گئی چیزیں جو ہوتی تھیں, ہم نے دیکھنا ہے کہ میں اگر سپوز اگر ہم نے اپنے ملک کے ایکسپلور کرنے جو سارا جو آئل گیس ہے, اگر میں امریکہ سے ان سے کہوں جی آپ ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ کرو, آر دے ولنگ ٹو انویسٹ ان پاکستان فار دیز تھنگس؟ وی ہیو ٹو لک انٹو دیٹ. If they are not willing to invest in Pakistan for these kind of things, then we have to look to some other countries. Interesting question for you, sorry جی for interrupting. آپ نے خود ہی کہہ دیا. دیکھیں میں سر ویسے ہم گرین لینڈ سے اور کینیڈا سے تو زیادہ اچھے ہیں, موسم بھی اچھا ہے, ہمارے پاس 5 دریا بھی ہیں. نہیں آپ بول رہے ہیں, میں لوکریٹو اپرچونیٹیز آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں بھوکے گرین لینڈ سے ہم زیادہ اچھے ہیں. ہمارے یہاں جو ہے نا 16 موسم ہے یا پتہ نہیں 32 موسم ہے, مجھے بتایا پتہ نہیں. ایک وزیر اعظم تھے پاکستان کے, وہ کہتے تھے 16 موسم ہے, پتہ نہیں 12 موسم ہے. تو بات یہ ہے کہ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ 5 دریا بھی ہیں, اور ہم بھی ایک ویلی ہیں, ایگریکلچر پروڈکشن بھی ہو سکتی ہے. تو آپ پتہ ہے ہمیں کیا ہے بھائی, دیکھیں ہم کیا خرابی ہے ہمیں؟ نہیں, ہم میں بہت بڑی خرابی ہے جو ان کے یہاں ذرا کم پائی جاتی ہے. منافقت کی بہت بڑی خرابی ہمارے یہاں ہے. ٹھیک ہے, وہ ایسے منافق لوگوں کو کبھی نہیں لیں گے کہ جن کو اپنی ریاست بنائیں اور اتنی دور لے جا کے. دیکھیے کینیڈا کو اگر ٹرمپ صاحب کی خواہش ہے کہ اپنی اسٹیٹ بنائیں, دیر از ریزن بیہائنڈ دیٹ کہ اس کے جو ذخائر ہیں وہاں پر, جو معدنی وسائل ہیں, ظاہری بات ہے وہ چاہیں گے کہ یار وہ اس ملک میں امریکہ, نارتھ امریکہ ایک بن جائے, بجائے کینیڈا الگ ہو, امریکہ الگ ہو, اور اس کو ایک ملک بنا کے جو بھی ذخائر ہیں اس کو استعمال کیا جائے. جس سے آپ نے پہلے بات کی کہ 10-12 سال کے بعد بہت سارے ذخائر ختم ہو جائیں گے, چیزیں ختم ہو جائیں گی, اینڈ دے وڈ لائک ٹو یوز دوز ذخائر کے جو ہم اپنے استعمال کریں. میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہی از اونلی ٹرائنگ ٹو سے واٹ اینی کامن سینس امریکن وڈ لائک ٹو سے. مطلب ہی از جسٹ تھنکنگ, اچھا ہی از تھنکنگ آؤٹ لاؤڈ جیسے کہتے ہیں. کو بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں جی الاسکا سے ہمارا تعلق اتنا دور, تو مے بی اف وی ور پارٹ وٹ, مطلب ہی از جسٹ ٹرائنگ ٹو تھنک آؤٹ لاؤڈ. آئی تھنک ہی از تھنکنگ آؤٹ لاؤڈ, اور ہم اسے بہت زیادہ سنجیدہ لے رہے ہیں. Am I right? نہیں دیکھیں چیز یہ ہے کہ اس وقت دا اونلی پاور از US پاور. ٹھیک ہے, اور اسی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ٹرمپ کو پتہ ہے کہ یار اس وقت دنیا میں ایسی کوئی اور طاقت نہیں ہے جو اس کا مقابلہ کر سکے. ٹھیک ہے, اور وہ خواہش کوئی بھی کر سکتا ہے. وہ کل کو بولے یار رشیا میں اپنی اسٹیٹ بنانا چاہتا ہوں, تو آپ اس کے الفاظ پہ روک سکتے ہیں آپ اس کو کیا؟ دیکھیے چیز یہ سوچنے سے کس کو کوئی روک سکتا ہے. میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ وہ اگر خواہش شروع کر دے, یہ وہ ہے جو ایک ہوس ہے پاور کی, ایک پوری جو انسان میں جب آتی ہے کہ ساری دنیا میرے کنٹرول کے اندر آ جائے. اب کینیڈا از دی لارجسٹ. نہیں آپ مجھے سچ بتائیں, یہ تو ہم نے بنا دیا. علامہ اقبال کی تو یہ سوچ نہیں تھی. میں نے پڑھا ہے علامہ اقبال تو کہتے تھے پین اسلامزم, وہ تو کہتے تھے ایک ہی چھتری کے نیچے تمام مسلمان ممالک آ جائیں. دیکھیے وہ جو میں نے سنا ہے, آپ نے اپنے حساب سے ٹرانسلیٹ کر لی ان کی تھنکنگ کو. ان کا بھی کہنا یہی تھا کہ وی شوڈ بی وائڈر, براڈر اینڈ ہیو آل دا ایکسیس ٹو ریسورسز. دیکھیے اس میں جو ہے نا خلافت جو ہمارے ہاں تھی, پہلے خلافت ختم ہو گئی تھی. قائد اعظم نے جو بعد میں بولا یہ چیز, اسی لیے کیوں بولا تھا انہوں نے, اس خلافت سے متاثر ہو کے بولا تھا نا. جب 1923 میں یہ خلافت ختم ہوئی مسلمانوں کی, تو ایک ریاست تھی نا, ایک پوری ریاست تھی, ہر جگہ گورنر بیٹھتے تھے یا جو بھی ان کے ریپرزینٹیٹو ہوتے تھے اس خلافت کے, وہ وہاں چلاتے تھے, ریکگنائز کرتے تھے. ٹھیک ہے, اب چیز کیا ہے دیکھیے, اب وہ چیز خلافت کو واپس لانا is another debate actually, you know, for Muslims, you know. نہیں, but I'm saying he is just thinking out loud in the similar exactly similar. وہ چاہ رہا ہے کہ بھائی یہ میرا حصہ بن جائیں اور میں اپنا ایک بندہ وہاں بٹھا دوں, وہ ان کے جو گورننس ہے اس کو دیکھے اور سارا کرے. دیکھیں ان کا کہنا غلط نہیں ہے, دیکھیں ان کا بہت وسیع ملک ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ گلف جو ہے یہ ہمارے ساتھ لگتا ہے, اس کا نام ہمارے ملک سے منسوب ہونا چاہیے, ہے نا. اب جیسے پاکستان کے آگے لگنے والا سمندر کا حصہ ہم بحیرہ عرب اسے کہہ دیتے ہیں, لیکن عرب کے تو صرف ایک ہی ملک سے وہ لگتا ہے. ایسا ہی ہے نا, بالکل صحیح ہے. میرا جہاں تک خیال ہے یہ یمن سے لگتا ہے یا عمان سے لگتا ہے. اس کے علاوہ ہاں عمان سے لگتا ہے, عمان سے لگتا ہے. باقی تو آپ دیکھیں عرب کے کسی ملک سے مطلب براہ راست نہیں ہے, لیکن آپ بحیرہ عرب کہتے ہیں اسے, کہہ سکتے ہیں. ویسے کوئی اور نام رکھ سکتے ہیں پاکستان سے منسوب. دیکھیے ہمیں دیکھنا یہ ابھی علی بھائی کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے ملک کے ذخائر ہم کس طرح ایکسپلور کریں, کس طرح اس کو ایکسٹریکٹ کریں اور اپنے استعمال کے لے کر آئیں. دیکھیے اگر میں اپنے ملک کی ذخائر استعمال کروں گا, آئل گیس, اور چاہے وہ زرعی ذخائر ہوں, کچھ بھی چیز ہو, تو میرا آپ سوچیں کہ مجھے میرا کتنا پیسہ بچے گا باہر جانے
जाने से, Yes, of course. मेरे कितने डॉलर्स बचेंगे बाहर Oil जाने से। imports comprise the biggest chunk of your imports. Am I correct? बिल्कुल, हमारी जो इंपोर्ट्स का मेरा ख्याल है कि शायद प्रॉब्ली 40% दैट गोज टू दिस ऑयल इंपोर्ट के ऊपर। जी। अगर आज हम 40% का अपना पाकिस्तान का इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है किसी IMF की, किसी और चीज़ की, ये बहुत ज़रूरी सब्जेक्ट है कि हम इसको एक्सप्लोर करें और उसको इस्तेमाल करें। अगर अच्छा, मैंने आपको पता है आपसे लोग 10% सेविंग के लिए एथेनॉल यूज कर रहे हैं, 10% सेविंग के लिए। देखिए, हमारे यहाँ कोई तवज्जो नहीं। देखिए, मैं वो अर्ज किया ना कि देखें, मैं 2007-8 में सोलर का एक प्रोजेक्ट लेके आया था, ठीक है, रशिया से, बशकोतस्तान से। मैंने यहाँ बात की ऑल्टरनेट एनर्जी रिसोर्सेज वालों से कि भाई हम ये सोलर इस्तेमाल करें। 2008 की बात कर रहा हूँ आपके साथ मली भाई, लेकिन आई वॉज सो डिस्करेज एंड आई वॉज लाइक स्कॉल्डेड कि यार अब क्या लेके आए, ये क्या बकवास, यहाँ नहीं चले। आप पाकिस्तान में देखिए आज हम सोलर पे बैठे हुए हैं। हम कब शुरू किया सोलर? हमने अभी 2018 में शुरू किया, हमने सोलर लगाओ, सोलर लगाओ। नहीं, बाकी दुनिया कर चुकी थी। हम मैं सर 90s में, मैं बता रहा हूँ 94 95 में मैं जर्मनी में फ्रैंकफर्ट से बर्लिन जा रहा था, वो 6-8 घंटे की ट्रेन है। रास्ते में इतने बड़े विलेज बने हुए थे सोलर के। आई वाज अमेज्ड टू सी दैट। इवन इन डेनमार्क में 92 में देखा, डेनमार्क में मैं कोपेनहेगन 92 में वहाँ वो विंड मिल लगी हुई थी। विंड मिल बहुत सारा। मैंने कहा यार हम ये चीज़ें हमारे मुल्क में क्यों नहीं आ सकती? आज विंड मिल हमने कब लगाई है? आप जमपीर का इलाका है देर से सर। इस वजह ये ना, देखें आप ये देखें कि ऑल्टरनेट एनर्जी या ऑयल एंड गैस जितनी भी चीजें हैं ये हमने जानबूझकर एक्सप्लोर नहीं की हैं। मैंने ये जो आप बता रहे हैं ना, ये पन बिजली के मंसूबे मैंने ऐसे देखे कि वास्ट ओवर, मैं कहना नहीं चाह रहा अल्फाज, लेकिन बिकॉज मुझे एक्यूरेसी का नहीं पता, बट माइल्स एंड माइल्स तक मैंने ये पन बिजली के मंसूबे देखे हैं। और ये हमारी छोटी वाली पक्कियां नहीं है जो यहाँ लगी हुई हैं, वो दे वर ह्यूज, मींस आई थिंक परहैप्स द लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड दे हैव। तो हमने देखिए, हमने जानबूझकर अपने उन अल्लाह ताला ने जो हमको वसाइल दिए ना, मदनी ज़राए हर चीज़ के मदनी, और अपना क्या कहना चाहिए, वो फार्म कहते हैं इसे, विंड पावर फार्म। विंड पावर हम देखें, हमने नहीं किया ना। हमारे पास क्या ये जो कॉरिडोर्स हैं हवा के अच्छे जंपीर वाले पहले नहीं थे क्या? आज इनको पता चला, पहले भी थे, क्या बात कर रहे हैं? पहले वही चीज़ थी। इसका सर्वे हुआ है, बहुत पहले सर्वे हुआ है, तो आज हुआ है। पता नहीं 14 घंटे पाकिस्तान में धूप रहती है क्या? पहले हम सोलर पे नहीं आ सकते थे? नहीं आ सकते थे, नहीं आए ना, क्योंकि अभी भी आप खुल के नहीं आ रहे। आप माने इस बात को, आप खुल के नहीं आ रहे ना। उसकी रीजन यही है, देखिए आप कह रहे नहीं हम आईपीपीज, हम ये कंफ्यूज हैं। हम देखिए, हमने जब आईपीपीज लगाए थे, देयर वाज नो नीड टू हैव दीस काइंड ऑफ आईपीपीज। इंस्टेड वी शुड हैव गॉन ऑन सोलर, विंड मिल्स, अदर प्रोजेक्ट्स, ग्रेजुअली जाते। देखिए हमारे पास जो रिक्वायरमेंट है, अब उससे 46,000 मेगावाट बना के आप बैठ गए हैं, अब वो इस्तेमाल तो हो नहीं रही। अब आप कह रहे हैं हम उनको पैसे दे रहे हैं बैठ के, यार तो आपने बनाए क्यों प्रोजेक्ट? अच्छा, एक मासूमाना सवाल, आज मैं अगले दिन देख रहा था, ये टीवी पर आ रहा था, हम स्मार्ट ग्रिड के ऊपर जाएंगे। सर स्मार्ट ग्रिड तो हॉलीवुड की फिल्मों में आ रही थी, आज से 20 साल पहले फिल्मों में आ रही थी। तो इसका मतलब उन्होंने एस्टेब्लिश कर ली होगी, तो उन्होंने डाला होगा, या उनके कंसेप्शन में होगी। आप 20 साल बाद बात करके खुश हो रहे हैं कि हम स्मार्ट ग्रिड बनाएंगे। सर मैं देखिए ना, मैं आपको बताया ना कि आफ्टर द इवेंट हम उठते हैं हर काम के लिए। पाकिस्तान जब दुनिया वो काम छोड़ चुकी होती है या उसकी सैचुरेशन पे आ चुकी होती है, चलो लेट्स स्टार्ट इट, यू नो। ये देखिए बात ये, किसी का यहाँ विजन अगर है तो वो दे विल नॉट यूज दैट विजन बिकॉज दे आर प्रोटेक्टिंग इंटरेस्ट ऑफ अदर पीपल इन पाकिस्तान। आई टेल यू, दे आर नॉट प्रोटेक्टिंग इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। हमें पाकिस्तान के मुफाद को जो मुकद्दम रखते हैं, ऐसे लोगों की इंतहाई कमी है कि जो दिन रात सोचे कि इस मुल्क के लिए बेहतरी के लिए हमने क्या काम करना है, ऐसे कौन से प्रोजेक्ट लेकर आए जो मुल्क के लिए, आवाम के लिए, हमारी इमेज के लिए बेहतर से बेहतर हों, लेकिन हम उन पर काम नहीं करते। हमारा वो लोगों को हम आगे नहीं आने देते जो इस काम के लिए आगे आना चाहते हैं। हमें जानबूझ कर ये काम नहीं किए गए। अच्छा, मैं एक इंटरेस्टिंग बात आपको बताऊं। इन्होंने बोला हम दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क बनाएंगे। नो कमेंट्स हियर, कहीं बनी ना जाए। नहीं, शुरू उसको कर दिया है, आपको मैं बाय द वे बता दूं। लेकिन वो शुरू से लेकर अभी तक, आपके सामने मैं बड़े मजे की बात बताऊंगा, ओवर 10 इयर्स हो चुके हैं उसके, यानी फ्रॉम द पॉइंट जब वो कंसीव हुआ था टू पॉइंट टुडे। एंड आई थिंक कि वो अगर 100% प्रोजेक्ट की वो काउंट की जाए तो लोग कह रहे हैं अभी तक 10% भी नहीं हुआ। आई एम नॉट श्योर, मैंने सुना ये, पता नहीं। और वो कह रहे हैं कि जब आया था उसका सामान तो उसे रोक लिया था। क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। आया था तो उसे रोक दिया था सामान को, बिल्कुल रोका था। देखिए हिंड्रेंसेस, मैं वही अर्ज किया ना, एक बंदा कॉन्सेप्चुलाइज करता है किसी चीज को, फिर उसको डिस्करेज कैसे करना है, फिर एक टीम बैठी होती है। अच्छा इसने तो कर दिया, अब लोगों को दिखाना था यस वी आर डूइंग इट, यू नो। अच्छा, गवर्नमेंट ने इंपोर्ट किया था बाय द वे, जिसने भी रोका वो इररिलेवेंट है, लेकिन गवर्नमेंट ने इंपोर्ट किया। देखिए मैं अर्ज करूँ ना कि फिर आपको लोगों को कुछ जवाब देने के लिए, कुछ दिखाने के लिए कुछ काम करने पड़ते हैं।
آپ نے لے لیا, اب 10 سال ہو گئے, دیکھیے 10 سال ہو گئے نا, میں نے آپ سے کیا عرض کیا کہیں بن ہی نہ جائے. بات یہ کہ جب کوئی کام کرنا ہوتا ہے, جب آپ نے آئی پی پیز ایگریسولی وار فوٹنگ بیسس پہ لگائے تھے, کیا یہ کام ایگریسولی وار فوٹنگ بیسس پہ نہیں ہو سکتے تھے؟ آپ نے 10 سال میں کتنے آئی پی پیز کو لائسنس دیے دوبارہ؟ Why have you issued those licenses to IPPs? Why did you work on these, you know, these solar panels and all that stuff? اس کے ولیج کے اوپر کیوں نہیں کام کیا آپ نے؟ اس کی ریزن ہے نا سر, کیونکہ وجہ یہ کہ آپ کے جو کھانچے ہیں, جو چیزیں ہیں جو پروٹیکٹ کریں انٹرسٹ اب دوسرے لوگوں کا پاکستان میں بیٹھ کے, ان کے انٹرسٹ کو اسی طرح پروٹیکٹ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کام نہ کریں جو ان کے انٹرسٹ کو ہرٹ کرے. تو ہم تو وہ کام کر رہے ہیں بیٹھ کے. اسی لیے پاکستان میں دیکھیے آئل, گیس, جتنے بھی جو وسائل ہیں ہمارے, چاہے زرعی وسائل ہوں, کچھ بھی ہو, ہم اس کو اس طرح ایکسپلور نہیں کر رہے, ہم اس پہ اتنی محنت نہیں کر رہے. اللہ تعالیٰ نے اس ملک کو اتنا نوازا ہے, آپ سوچیں نا, 4 موسم, پہاڑ, سمندر, دریا, کیا کچھ اس ملک کے اندر نہیں ہے سر. اللہ نے تمام وسائل دیے ہیں, کیا معدنی, کیا زرعی اور کیا ہیومن ریسورس کے. ایون آپ دیکھیں اس وقت پاکستان کی ینگ فورس جو ہے 60% ہے, مطلب 10-11 کروڑ کی عوام بچے ایسے ہوں جو 30 سالوں سے کم ایج کے ہوں. اٹ کین بی اے تھریٹ, اٹ کین بی اپرچونٹی آلسو. تو ہم نے ان کو استعمال کیا؟ اللہ نے کون سے وسائل نہیں دیے, انسانی, زرعی, معدنی, سارے وسائل دیے ہم کو, لیکن انفارچونیٹلی بدقسمتی یہ ہے ہماری کہ ہم ان کو استعمال نہیں کر رہے ان دی رائٹ ڈائریکشن. اب میں آپ سے کیچ کویسچن پوچھوں گا. جی, کیچ کویسچن یہ ہے کہ چلو ہم نے پیٹرولیم ریسورسز اپنے ٹیپ کر لیے, کامن مین اس سے کنسرن نہیں ہے کہ آپ اسٹریٹجک لیول پر کیا کر رہے ہیں. پیٹرول پمپ کے اوپر اس کو پیٹرولیم مصنوعات کس قیمت پہ ملے گی یہ بتا دیں پلیز. اگر آپ نے یہ کہا کہ دنیا کی قیمت, تو بھائی جان پھر آپ رہنے دیں, پھر یہ آرگومنٹ آپ کی میں مانوں گا نہیں. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, میں ایران میں اس وقت 1 لیٹر کیا پتہ ہے آپ کو, 6.5 روپے لیٹر پاکستانی ہے. 6.5 روپے لیٹر. آئی بین ٹو ایران. تبھی تو آ رہا ہے اتنا پاکستان. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس ملک میں اگر اتنا سستا نکل رہا ہے تو سستا اپنی عوام کو پہنچا رہے ہیں نا سر وہ. اگر وہ کہ نہیں یار یورپ اس وقت امریکہ میں $3-4 پر گیلن مل رہے ہیں, ہم بھی آپ کو وہی دیں گے, اٹس آف نو یوز ہیونگ یور اون ریسورسز. ایکچولی بات یہ ہے کہ آپ جب تک اپنی ریسورسز کا اپنی عوام کو فائدہ نہیں دیں گے تو اس کو وہی رہنے دیں جہاں پڑی ہوئی بھائی وہ. نہیں تو جب یہ بات وہ کہتے ہیں کہ ڈرل بیبی ڈرل, تو آپ کو بری لگتی ہے, یہ کیا بات ہوئی؟ وہ بھی اپنے ملک کو ہی بینیفٹ کرنے کے لیے کر رہا ہے نا. کون کہتا ہے برا؟ نکالوں گا اور تم کو بالکل کرنا چاہیے نا. دیکھیے میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ ہر ملک کو رائٹ ہے اپنے ملک کے معاشیت کو, اپنے لوگوں کو تحفظ فراہم کرے اپنی ریسورسز کے ساتھ. جن کے پاس یہ ریسورسز نہیں ہیں آپ ان سے ذرا پوچھیں علی بھائی کہ وہ کتنا دکھی ہے اس چیز کے لیے, لیکن ہم نے ان نعمتوں کو, اللہ کی نعمتوں کو ہم نے صحیح طرح استعمال نہیں کیا, نہ کر رہے ہیں ان کو. بڑا اہم آج موضوع تھا ناظرین, ایک اور سطح کا موضوع تھا کہ پاکستان کے اندر کیا ہمیں تیل و گیس کے ذخائر جو ہے مزید ایکسپلور کرنے چاہیے, ٹیپ کرنے چاہیے, ان کو جلد سے جلد جو ہے وہ سسٹم کے اندر پمپ کر کے ڈال دینا چاہیے, کیونکہ یہی ویژن دنیا بھر کی ہے. کہیں ایسے نہ ہو یہ آبسلیٹ ہو جائے, ریڈنڈنٹ ہو جائے, اور کل ہمارے پاس وہ تیل موجود ہو جو کسی کام میں نہ آئے, کیونکہ ٹیکنالوجی چینج ہو چکی ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے آپ لوگ LED کے دور میں, ٹیوب لائٹ ہیں, آپ کو کیا سمجھ میں آئے گی ان بات, برا تو نہیں مان رہے, میں تھوڑی سخت بات کر دیتا ہوں. بات یہی ہے کہ اس زمانے میں اگر ہمارے پاس تیل اور گیس ہوں گے بھی نا, تو وہ بالکل ایسے ہوگا جیسے بچپن کی محبت بڑھاپے میں مل جائے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا. خیر اینی وے, فاروق افضل صاحب اسی بات کے اوپر میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑے سے کلمات اور کہیں, پھر میں کلوز کروں گا پروگرام کو اور کنکلوڈ کروں گا. جی دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہمیں تھوڑا انتظار کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ جو یوکرین اور رشیا کی جنگ جو ہے نا, جس کے خاتمے کے لیے ٹرمپ ہم کوشش کر رہے ہیں, ہم ایکسپیکٹنگ کہ نیکسٹ 2 months ٹائم پرابلی اٹ ول بی اوور. ٹھیک ہے نا, یہ ہونا چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں زیلنسکی کمیڈین ہے, ہاں وہ تو ظاہر ہے, دیکھیے مزاحیہ شخص ہے. نہیں, اس نے کہا کہ غیر ضروری جنگ کا آغاز کیا اس نے. ٹھیک ہے, اب دیکھیے وہ غیر ضروری کہیں کچھ بھی کہیں, لیکن رشیا سینسیٹیو تو ہے, اور رشیا کی بھی ریزن تھی اس کو اسٹارٹ کرنے کی, اور جس کو انیشیٹ کیا گیا, اگنیٹ کیا گیا, اگنیٹ جس نے بھی اگنیشن دیا اس کو ظاہری سی بات ہے دے آر آل انوالوڈ ان ٹو دیٹ. اچھا چیز کیا اگر یہ ختم ہو جائے. اس میں آپ کے توسط سے ایک اور بات بتا دوں, یہاں پہ بہت امپورٹنٹ آئل رچ ریجن ہے جسے کرائمیا کہا جاتا ہے. جی کرائمیا. اور کرائمیا جو ہے ایک زمانے میں مسلمانوں کی ریاست تھی, یہ ویسے بتا بالکل وہاں خلافت کے دور میں کرائمیا اس کا حصہ تھا خلافت کا, لیکن اب وہ انیکس کر لیا رشیا نے بہت عرصہ پہلے, 5-8 سال ہو گئے اس کو, کیونکہ کرائمیا انہوں نے ان کو تحفے میں دیا تھا, ان کے پاس کوئی جواز مجبوری میں, تو وہ واپس لے لیا انہوں نے. اب انہوں نے 4 اور حصے جو ہیں ایسٹ پارٹ کے وہ بھی انیکس کر لیے ہیں. انہوں نے کہا جنگ اگر ختم بھی ہوگی تو یہ حصے واپس نہیں کریں گے, یہ ہمارے حصے ہیں, ہمارے پاس. وہ سینسیٹیو ایشوز ہیں کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر روس پاپولیشن بھی, روس جو ہیں بنیادی طور پہ, ویسے تو یہ ایک ہی خاندان کے لوگ ہیں, یوکرینین بھی روس بھی, لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ ایتھنکلی یہ رشین ہے.
اچھا اب میرا یہ دیکھیں ہم اس کو ہم آئل اینڈ گیس سے میں کیوں جوڑ رہا ہوں, اس کی ریزن یہ ہے دیکھیے کہ جب یہ جنگ ختم ہو جائے گی, سینکشن ختم ہو جائیں گی, تو دین وی ہیو این اپرچونٹی ٹو اسپیک ود رشینس ٹو کم اوور اینڈ ڈو اوور گائز آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن. دیکھیے اگر پہلے امریکہ کو فرسٹ رائٹ آف ریفیوزل دیں, کیونکہ وہ ظاہر آقا ہیں, آپ ان سے پوچھیں بھی آپ آ رہے ہو, اگر آپ نہیں آ رہے دین یو نو وی آر گوئنگ ٹوورڈز رشیا کہ وہ آ کے ایکسپلور کریں آ کے. دیکھیے ہمیں اپنے ہر حال میں جو بھی US policy towards different countries is going to change. It is going to change. This is the reason I'm telling you کہ دیکھیے وہ رشیا کو, دیکھیے روس ابھی جو امریکہ کے عزائم ہیں وہ رشیا کو, his attitude towards Europe is also changing. Yes. His attitude towards other countries previously not considered to be in good books Yes. is also changing. His policies regarding Southeast Asia will also change. ناظرین یہ بھی آپ دیکھیے گا, وقت بدلے گا اور ہمیں اپنی ونربلٹیز یعنی پاکستان کو اپنی ونربلٹیز وقت پر دور کر لینی چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ یو آر کاٹ ان اے مومنٹ اور آپ کہیں کہ صاحب یہ کیا ہو گیا ایک دم. تو اس وجہ سے آج سے ہماری فورن پالیسی ریویو شروع ہو جانا چاہیے اس چینجنگ انوائرمنٹ کے اندر. آپ کا بہت شکریہ, آپ شو میں ہمارے ساتھ شامل ہوئے. وی ویٹ فار یور میسیجز آن فیس بک. ارینہ سے میٹنگ کو جاتی ہے. اللہ حافظ.